السلام علیکم تمام دوست کیسے ہیں میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت ہوں گے اور اللہ سے دعا ہے کہ آپ جام بھی خیریت سے آپ دیکھ رہے ہیں محمودی ٹریول اینڈ ٹور کا یوٹیوب چینل اس چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ویلکم کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ آپ جام بھی خیریت سے ہوں کافی سارے کمنٹس ایسے دیکھنے کو ملے ہیں جس میں ہماری ذات پر نشانہ کیا گیا ہے دیکھیں یار جو شکل و صورت ہے وہ آپ کے سامنے ہے اب آپ نے میری شکل و صورت دیکھنی ہے تو بے شک سکپ کر جائیں ویڈیو صحیح ہو گیا اس کے ساتھ ہی جو میں ہوں وہ سامنے ہوں میرا اپنا ٹریول کنسلٹنٹ کا بزنس ہے میں اتنا فارغ نہیں ہوں جو ٹوٹا پھوٹا علم اللہ پاک نے مجھے دیا ہے وہ چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں تاکہ آپ کی بھی رہنمائی ہو سکے اور صحیح میں نے رہنمائی کر سکوں میں ہوتا تو کون ہوں رہنمائی کرنے والا بارہ جو علم ہے وہ چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ شیئر ہو تاکہ آپ مس گائڈ ہونے سے بچ جائیں آپ میرے اس لائف پر مت جائیں کہ میں کیا ہوں کون ہوں کیسا دکھتا ہوں آپ میری باتوں کو ذرا غور لیں اور سنیں کہ یہ باتیں ہیں اصل میں کیا اس وقت بات کرنے جا رہے ہیں ایو سیٹلمنٹ ٹمپریری ویزا یو کے کا اور یو کے میں اس وقت جو معاشی بحران چل رہا ہے کیا پریٹی پٹیل یا جان بونسن جو ہیں یہ اقدامات کریں گے کہ ایمنسٹی میرے یعنی یہ تمام پوائنٹس جو ہیں زیر نگرانی دیے گئے ہیں تو ان کو انشاءاللہ سٹیپ بائی سٹیپ کور کرنے والے ہیں سب سے پہلے تو بات کر لیتے ہیں جو ملک میں صورتحال چل رہی ہے کرونا کی جو دوسری ریل ہے اس کے جناب وار ہیں اور مزید جو ڈیتھ میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور مریضوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے یہ تو ایک الگ جگہ ہے اب لاک ڈاؤن بھی کہتے ہیں کہ سمارٹ لاک ڈاؤن کرتے ہیں کبھی کھول دیتے ہیں کبھی کرتے ہیں اس سے کیا ہو رہا ہے اس سے ان کی معیشت جو ہے مزید نقصان میں جا رہی ہے اب پریتی پٹیل جو ہیں جو ان امیگرینٹس کے خلاف ہیں جو انلیگل طریقے سے لوگ رہ رہے ہیں تو اس جان بونسن بھی سازش کر سکتے ہیں لیکن جو آگے امیگریشن کے ادارے ہیں وہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے وہ نہ تو پریتی پٹیل کی بات مار رہے نہ جان بونسن کی وہ دیکھ رہے ہیں اگر ایگریکلچر میں لوگ نہیں ہوں گے فارمنگ میں لوگ نہیں ہوں گے یار تو ان کا جو سارا سسٹم ہے جو شہروں میں سپلائر کرتے ہیں کام کرنے والے وہ اگر نہیں ہوں گے تو کیسے سسٹم چلے گا ان کا کہنا ہے امیگریشن والوں کا امیگریشن میں نرمی کی جائے اور یہاں پہ جو لوگ ان لیگل طریقے سے ہیں ان کو پلیز لیگل کیا جائے ان کی جو ایمنسٹی ہے وہ ملنی چاہیے تاکہ یہ لیگل طریقے سے رہیں یا کہ یہ مطلب چھوڑا ہو کر کام کریں اور تاکہ انہیں کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ ہو تو پریٹی پٹیل اس ضد پر ہیں کہ انہیں نہیں ملنی چاہیے آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے بات کر لیتے ہیں جناب اب ای یو سیٹلمنٹ کی تو جن دوستوں نے اپریل مئی جون جولائی دسمبر دسمبر تو نہیں اپریل مئی جون جولائی اگست ستمبر اکتوبر نومبر تک بات کریں گے جنہوں نے کیسز جمع کروائے ہیں تو وہ یکم فروری سے کیسز کے فیصلے آنا شروع ہو جائیں گے جن دوستوں نے دسمبر میں جمع کروائے ہیں تو وہ فروری سے آخر میں مارچ میں جو ہے کیسز آنا شروع ہو جائے گا اگر آپ ان کی آفیشیل اسٹیٹمنٹ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ان کی واقعی تصدیق شدہ رپورٹ ہے تو جناب آپ ان کا آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ وزٹ کر سکتے ہیں وہاں پر آپ کو کافی ساری ان کے حوالے سے بھی نیوز مل جائیں گی اور ہم یہ نیوز کیسے اکٹھی کرتے ہیں ہمارے جو یو کے میں دوست احباب ہیں ہم ان سے اپنا رابطہ کرتے ہیں اور وہ ہمیں جو انفارمیشن پرووائڈ کرتے ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں ٹھیک ہے اس کے یاد یاد دیکھیں نا آپ کو ہماری ویڈیو بے شک پسند نہیں آتی تمام تر اخراجات ہیں ڈسکرائب کریں لائک کریں آپ کی مرضی ہے لیکن یقین کریں میں بڑی ریسرچ کے ساتھ آپ کی خدمت میں ویڈیوز پیش کرنے والا ہوں اور بڑی زبردست قسم کی ویڈیوز آئیں گی آپ کی جو لوگ ہماری ویڈیو پر یقین کریں اگر رہ گئے اور سمجھ گئے اور انہوں نے اس چیز کو فالو کیا تو یقین کریں ان کے جو کام ہیں وہ سارے ہو جائیں گے میں یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں آپ کو یہ بڑی معنی والی باتیں ہیں آپ دیکھیں یار آپ مجھے دیکھ رہے ہیں کہ یہ پتہ نہیں کون ہے میں ایک ٹریول کنسلٹنٹ ہوں بزنس مین ہوں اپنا کام ہے میں کسی کے آگے جاب نہیں کرتا آپ تو یار جاب تو کر رہے ہو نا کسی نہ کسی کے پاس آپ چاہے یو کے میں ہو کہیں پر بھی ہو تو کسی کے بھی ملازم لیکن الحمدللہ میں جیسا بھی ہوں میں ہوں اپنا میرے پاس اپنا بزنس ہے لوگ اپنے بزنس کے لیے ترس گئے ہیں تو یہ چیزیں میں نے نہیں رکھتی میرے بھائیوں کہ میں کیسا دیکھتا ہوں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میں جو نالج آپ کے ساتھ پرووائڈ کروں وہ آپ کے کام آ رہا ہے یا نہیں آ رہا تو میں امید کرتا ہوں میں جو آپ کے ساتھ نالج کر رہا ہوں تو وہ انشاءاللہ آپ کو جو ہے کافی آپ کے لیے ہیلپ فل ہونے والا ہے مزید جو ویڈیوز آئیں گی اس پر بھی میں کام کر رہا ہوں اور آپ کے ساتھ جو ہے ویڈیوز شیئر کرنے والے ہیں تو آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے ویڈیو کو لائک کرنا ہے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو نیکسٹ اپڈیٹ سے آتا تک نہیں تھینک فار واچنگ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ